वफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ ने इंकशाफ किया है कि मुराद सईद वजीर आला हाउस पेशावर में रुपोश हैं। अब अच्छा नहीं लगता कि वफाकी हुकूमत पेशावर जाकर सीएम हाउस पर छापा मारे। मुराद सईद इस्लामाबाद एहतजाज में ना सिर्फ मौजूद थे बल्कि तरबियत याफ्ता जत्थों के साथ लाशें गिराने के मिशन पर थे। वजीर इत्तलात के इस इंकशाफ के बाद बजा तौर पर यह कहा जा सकता है कि तहरीके इंसाफ एहतजाज की नाकामी पर मुल्क दुश्मनी पर उतर आई है। सोशल मीडिया पर रियासत और फौज मुखालिफ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। अपनी नाकामी से तवज्जो हटाने के लिए एक बार फिर झूठ बेचा जा रहा है कि उनके कारकुनों पर गोलियां बरसाई गईं। कत्लेआम जैसे अल्फाज का इस्तेमाल करके अवाम को उकसाने की कोशिश हो रही। पीटीआई इस बार कुछ भी कर ले, अवाम उनके दावों की हकीकत जान चुके हैं और मुट्ठी भर अकल के मारों के सिवा कोई मानने को तैयार नहीं कि भाई 26 नवंबर को इस्लामाबाद में कारकुनों को सीधी गोलियां मारेंगे। अली अमीन गंडापुर, जिनको 26 नवंबर को अपने ही कारकुनों के हाथों रुस्वा होना पड़ा, जिन्हें वॉशरूम तक जाने की इजाजत ना थी, जिन्हें बोतलें मारी गईं, गालियां दी गईं, जिन्हें इस्लामाबाद पुलिस से डर कर अपने कंटेनर की बत्तियां बुझाकर चोरी छुपे भागना पड़ा, वही गंडापुर अपने घर पहुंचते ही शेर हो गए। भला अपने घर में कौन शेर नहीं होता? जी हाँ, मैदान से डरकर भागने वाले उन्हीं शेरों ने खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में मोर्चा संभाल लिया है और एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत फौज मुखालिफ तकरीर करके अपने आकाओं को खुश कर रहे हैं। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने पीटीआई के इरादे भांप लिए हैं और कौम को खबरदार किया है कि पाकिस्तान के दुश्मनों ने ख्वाब देख रखा है कि खैबर पख्तूनख्वा को पाकिस्तान से अलग किया जा सके। इस साजिश की सियासी सहूलतकार पीटीआई है। पीटीआई की जानिब से फौज मुखालिफ मुहिम का वजारत दाखिला ने एक बार फिर मुंह तोड़ जवाब दिया है और कहा है कि तहरीक इंसाफ के एहतजाज के दौरान पाक फौज का पुरतशद्दुद मुजाहिरीन से कोई बराह रास्त टकराव नहीं हुआ। 1500 शरपसंद बराह रास्त मफरूर इश्तिहारी मुराद सईद के मातहत काम कर रहे थे, जिन्होंने अस्करियत पसंदाना हिकमत अमली के तहत कानून नाफिज करने वाले एहलकारों पर हमला किया। पुरतशद्दुद मुजाहिरीन से 18 खुदकार हथियारों समेत 39 मुहलक हथियार बरामद हुए। पकड़े गए शरपसंदों में 3 दर्जन से जायद गैर मुल्की उजरती भी शामिल है। पुराने क्लिप्स और एआई की मदद से बनाए गए क्लिप्स वायरल करके अब रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। वजीर आजम ने इस प्रोपेगेंडा का नोटिस लेते हुए इन अनासर की शनाख्त के लिए चेयरमैन पीटीए की सरबराही में 10 रुकनी ज्वाइंट टास्क फोर्स कायम कर दी है। जी हाँ, इस ज्वाइंट टास्क फोर्स में ISI, MI, FIA, इस्लामाबाद पुलिस, वजारत इत्तलात और वजारत दाखिला के अफसरान शामिल हैं, जो 10 दिनों में अपनी रिपोर्ट वजीर आजम को पेश करेंगे। अवाम जान चुकी है कि पीटीआई के इस रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडे का एक ही मकसद है कि बस किसी तरह एहतजाज में अपनी क़यादत के भागने के बुज़दिलाना अमल को छुपाया जा सके। पीटीआई के किसी भी रहनुमा से सवाल पूछें कि भाई 26 नवंबर को बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर कारकुनों को छोड़कर भाग क्यों गए थे, तो एक ही जवाब आता है कि हमारे सैकड़ों कारकुन कत्ल कर दिए गए। जी हाँ, सवाल गंदम होता है और जवाब चना। ठीक है, मीडिया को जवाब नहीं देना तो ना दें, मगर अपने उन कारकुनों का पता तो ले जो 26 नवंबर से हिरासत में हैं। 4 दिन हवालात में गुजारने के बाद अब इनके होश ठिकाने आ चुके हैं और वो दुहाइयां दे रहे हैं कि उन्हें उनकी क़यादत खैबर पख्तूनख्वा से लाकर इस्लामाबाद छोड़कर भाग गई। आइंदा वो तौबा करते हैं कि पीटीआई के किसी एहतजाज में शरीक नहीं होंगे। सिर्फ कारकुन ही नहीं बल्कि सीनियर रहनुमा भी बददिल हो चुके हैं। अली मोहम्मद खान की ऑडियो कॉल सबके सामने है, जिसमें वो बुशरा बीबी के खिलाफ आवाज उठा रहे हैं और पूछ रहे हैं कि जब बानी पीटीआई ने डी चौक जाने का नहीं कहा था तो बुशरा बीबी ने बानी पीटीआई के मुकाबले में अपना हुक्म क्यों जारी किया। सवाल उठा रहे हैं कि एहतजाज का ऐलान अलीमा खान के बजाय चेयरमैन गौहर खान ने क्यों नहीं किया। उधर कासिम सूरी जैसे बैरूने मुल्क मफरूर और इश्तिहारी अरकान ये दावा करते फिर रहे हैं कि जी बानी पीटीआई के साथ तो बहुत बुरा हो रहा है, उन्हें कुछ खिलाकर या सुंघाकर पागल बनाया जा रहा है, और तो और वो अडियाला जेल में भी नहीं है, उन्हें कहीं और शिफ्ट कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से सर्टिफाइड, जी हाँ सर्टिफाइड आइन शिकन कासिम सूरी को उनकी अपनी पार्टी के बैरिस्टर सैफ ने झूठा करार दे दिया और कहा है कि ये एक अहमकाना बात है, बानी पीटीआई अडियाला जेल में ही है और बिल्कुल ठीक ठाक है। नंद और भाभी की भी लड़ाइयां बढ़ती जा रही हैं। बानी पीटीआई की बहन रुबीना खान ने इल्जाम लगाया है कि जो मिशेल यूसुफजई है ना, बुशरा बीबी की नई फरागोगी हैं। जी हाँ, वो ही फरागोगी जो बुशरा बीबी और बानी पीटीआई की फ्रंट वुमेन हुआ करती थी, जिन्हें तहरीक अदम एतमाद के वोट के वक्त पर जो सहूलतकारी करके माल पानी समेत बैरून मुल्क फरार कर दिया गया था। तहरीक इंसाफ की आपसी लड़ाइयां एक तरफ हैं, मगर झूठे बयानी और रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडे के बाद एक बात तो बिल्कुल सामने आ गई है कि इस पार्टी की कोई स्टैंडिंग नहीं है, कोई बयानियां नहीं है। 9 मई को बानी पीटीआई समेत पूरी पार्टी सवाल कर रही थी कि अगर कोई कारकुन फौजी तंसीबात तक पहुंचे थे तो भाई सिक्योरिटी कहां थी, मुजाहिरीन को रोका क्यों नहीं गया था। और आज 26 नवंबर को जब इदारों ने मुजाहिरीन को इस्लामाबाद के रेड जोन दाखिले से रोक दिया तो फिर पूछते फिर रहे हैं
کہ بھئی سیکیورٹی کیوں تھی اور انہیں روکا کیوں گیا. ناظرین، یہ کنفیوز نہیں ہے، یہ ہے دوغلے، جھوٹے ہیں اور پروپیگنڈے کا بیوپار کرتے ہیں. اسی لیے تو میں کہتی ہوں کہ پی ٹی آئی اب پاکستان تحریک انصاف نہیں بلکہ پروپیگنڈا تحریک انصاف ہے. انہی اہم ڈیولپمنٹس پر ہم بات کریں گے کہ ملک کی سیاسی صورتحال کیا ہے، کس طرف جا رہی ہے. لیکن سب سے پہلے ہم ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد مہمان ہمارے ساتھ ہوں گے. جب بھی پاکستان معاشی طور پر مستحکم ہونے لگتا ہے، مہنگائی کم ہونے لگتی ہے، نئے اقتصادی معاہدوں کے لیے کسی ملک کا سربراہ پاکستان آتا ہے تو چند شرپسند سیاسی لبادے اوڑھ کر اسلام آباد پر حملہ آور ہو جاتے ہیں، پولیس رینجرز پر گھات لگا کر حملے کرتے ہیں اور ڈیوٹی پر مامور جوانوں کو شہید کر دیتے ہیں. یہ انتشاری ٹولہ پہلی دفعہ ریاست پر حملہ آور نہیں ہوا، بلکہ یہ بار بار نہ صرف ریاست بلکہ ریاستی اداروں پر حملہ آور ہوتے ہیں. 9 مئی کو بھی اسی انتشاری ٹولے نے پاک فوج کی تنصیبات پر حملے کیے اور ہمارے عظیم شہداء کی یادگاروں تک کو نشانہ بنا ڈالا. یاد رہے، ایسی مار دھاڑ اور جلاؤ گھراؤ سے ریاست کو اربوں روپے کا یومیہ نقصان اور سٹاک ایکسچینج میں سرمایہ کاروں کے سینکڑوں ارب روپے ڈوب جاتے ہیں. ریاست نے ہر درجہ تحمل اور برداشت کا مظاہرہ کرنے کے بعد ان جتھا برداروں کے خلاف نہ صرف کامیاب آپریشن کیا بلکہ الحمدللہ کسی شہری کے جانی نقصان کے بغیر اسلام آباد کو فسادیوں سے خالی کروایا. سیاست کے نام پر دہشت گردی ہرگز نہیں. درست، ہر وقت بر وقت. جب بھی پاکستان معاشی طور پر مستحکم ہونے لگتا ہے، مہنگائی کم ہونے لگتی ہے، نئے اقتصادی معاہدوں کے لیے کسی ملک کا سربراہ پاکستان آتا ہے تو چند شرپسند سیاسی لبادے اوڑھ کر اسلام آباد پر حملہ آور ہو جاتے ہیں، پولیس رینجرز پر گھات لگا کر حملے کرتے ہیں اور ڈیوٹی پر مامور جوانوں کو شہید کر دیتے ہیں. یہ انتشاری ٹولہ پہلی دفعہ ریاست پر حملہ آور نہیں ہوا، بلکہ یہ بار بار نہ صرف ریاست بلکہ ریاستی اداروں پر حملہ آور ہوتے ہیں. 9 مئی کو بھی اسی انتشاری ٹولے نے پاک فوج کی تنصیبات پر حملے کیے اور ہمارے عظیم شہداء کی یادگاروں تک کو نشانہ بنا ڈالا. یاد رہے، ایسی مار دھاڑ اور جلاؤ گھراؤ سے ریاست کو اربوں روپے کا یومیہ نقصان اور سٹاک ایکسچینج میں سرمایہ کاروں کے سینکڑوں ارب روپے ڈوب جاتے ہیں. ریاست نے ہر درجہ تحمل اور برداشت کا مظاہرہ کرنے کے بعد ان جتھا برداروں کے خلاف نہ صرف کامیاب آپریشن کیا بلکہ الحمدللہ کسی شہری کے جانی نقصان کے بغیر اسلام آباد کو فسادیوں سے خالی کروایا. سیاست کے نام پر دہشت گردی ہرگز نہیں. درست، ہر وقت بر وقت. السلام علیکم جی. بریک کے بعد آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. سیدھی بات زون میں پریسٹیجیس پینلسٹ جو آج سیدھی بات میں میرا ساتھ دے رہے ہیں ان میں شامل ہیں جی سردار لطیف کھوسہ صاحب، پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے، کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. بہت بہت شکریہ کھوسہ صاحب جوائن کرنے کے لیے. پاکستان پیپلز پارٹی سے شرمیلا فاروقی صاحبہ ہمارا ساتھ دیں گی اور نون لیگ سے سینیٹر ناصر بٹ صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے. لیکن حسب روایت ہم اپنے شو کا آغاز کریں گے جی سردار لطیف کھوسہ صاحب سے. کھوسہ صاحب، آئی ہیو اے گڈ نیوز فار یو، آئی ہیو اے بیڈ نیوز فار یو. دا گڈ نیوز از کہ آپ میڈیا کے اندر ایک سینسیشن بنانے میں کامیاب ہو گئے ہیں. یو آر اے سینسیشن سر، کیونکہ جب آپ نے سب کو بتایا نا کہ 278 کا فگر ہے، یہ اتنے لوگ ہیں جو آپ کے شہید ہو گئے، تو سر ہر طرف آپ چھائے ہوئے تھے. یقین جانیں سب نے آپ کا نام لے کر کے اس خبر کو اتنا پھیلایا ہے. بٹ دا بیڈ نیوز از سر انفارچونیٹلی آپ ہی کی پارٹی نے آپ کو ڈس اون کر دیا. وہ جو گوہر خان صاحب ہیں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جو سینکڑوں کی تعداد بتا رہے ہیں نا وہ ہم میں سے نہیں ہے. جی خود صاحب، کسی نے ایسی بات نہیں کی ہے، نہ کوئی کر سکتا ہے.
آپ سچی بات کرتے ہیں, سیدھی بات کرتی ہیں, آپ کا پروگرام کا نام بھی ہے. ذرا سیدھی بات سے ہم شروعات کر لیں اگر آپ کی اجازت ہو تو. 17 سیٹوں والوں کو جو ہے آپ نے وزیر اعظم بنا دیا. 180 سیٹیں جیتنے والا 8 فروری 2024 کو وہ اڈیالہ جیل میں ہے. آپ جس انداز سے مینڈیٹ کو چوری کیا گیا وہ کلاسک ہے, دنیا میں ایسی مثال نہیں ملتی ہے. 26ویں ترمیم جس بے حیائی, ڈٹھائی اور بے غیرتی سے کی گئی ہے, آپ کو بھی علم ہے. آپ کی سہولت کاری سابقہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کی, جنہوں نے جو ہے ایک فیصلہ دے کر کہا کہ یہ ووٹ کاؤنٹ ہوں گے, اور اس کے بعد آپ نے جو ہے اٹھانا شروع کر دیا. جس طریقے سے سینیٹرز اٹھائے گئے, جس طریقے سے ممبر قومی اسمبلی اٹھائے گئے. میں خود قومی اسمبلی کا ممبر ہوں, میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, ہم نے کیا ہے. اختر مینگل صاحب اپنے سینیٹرز کو ڈھونڈ رہے تھے اور انہیں سینٹ کی جو ہے لابی سے نکال دیا گیا, اور پھر ویل چیئرز پر ان کے سینیٹرز کو لے کر آئے. جس طرح 2/3 وہ پورا کیا گیا وہ بھی ایک شرمناک ہے. عدلیہ کو جس طرح زیر نگیں کر کے ایک منہدم کر دیا گیا, ایک ستون کو, ریاستی ستون کو, آئین کی روح کو مجروح کر دیا گیا. بابا شہید ذوالفقار علی بھٹو اور رانی بی بی شہید ان کی روح تڑپ رہی ہوگی کہ ہم نے 18ویں ترمیم میں جو ہے یا 73 کے آئین میں کیا منضبط کیا تھا اور انہوں نے کیا کر کے رکھ دیا ہے. جس طریقے سے جو مہم کیا گیا 24 سے لے کر 26 نومبر تک, جس طرح سے قتل و غارت گری کی گئی, آج تک پاکستان کی تاریخ میں تو کیا دنیا کی تاریخ میں ایسا کبھی نہیں ہوا ہے. آپ کہتی ہیں فگرز, میں نے بالکل فگرز میں نے صحیح دی ہے, آج بھی میں اس پہ کاربند اور قائم ہوں. اور 1900 لوگوں کو گولیاں ماری گئیں جو زخمی تھے, اور آپ نے جس طریقے سے ہم کر رہے ہیں وہ کمپائل بھی کر رہے ہیں, اور کسی نے ڈس اون نہیں کیا. جو ہمیں 13 ملی ہیں وہ ہم نے جو ہے کمپائل کر کے میڈیا پہ دے دی ہیں. جن کو جو جان کی ہے امان پاؤں کھوسا صاحب, تو آپ سے یہ پوچھ لوں کہ آپ کو یہ فگر دیا کس نے؟ کیونکہ سر آپ کے علاوہ پارٹی میں کوئی نہیں بول رہا کہ 278 ہے. یو نو دا میکسیمم نمبر جو آپ کی پارٹی میں کوٹ ہوا ہے نا سر, آنیسٹلی اسپیکنگ, سیدھی بات ہے, لائیو اس وقت ہم جا رہے ہیں, وہ 12 ہے سر. کہاں 12 کہاں 278, بڑا ڈفرنس ہے سر. یہ کہاں سے آیا فگر؟ اچھا چلے 12 مانتے ہیں, 12 مانتے ہیں. یہ تو کہتے ہیں ہم نے فائر ہی نہیں کیا. ایک جس نے قتل کیا وہ اس نے انسانیت کا قتل سر یہ کیا. مجھے 12 کا بتائیں فگر بھی نا بیرسٹر گوہر صاحب نے دیا ہے. جی سر. آپ بیسک چیز کو کیوں نہیں دیکھتے ہیں؟ یہ لوگ پرامن طریقے سے کیا مانگنے آئے تھے؟ یہ اپنے آئینی حقوق کے لیے آئے تھے, یہ اپنا مینڈیٹ چوری شدہ کو واپس لینے کے لیے آئے تھے, یہ 26 ترمیم کے رول بیک کی مطالبہ لے کر آئے تھے, یہ اپنی جو ہے بنیادی حقوق کے تحفظ کے لیے آئے تھے, آئین کی بالادستی اور قانون کی پاسداری کے لیے یہ لوگ آئے تھے. گولیاں مارنے کا کسے اختیار دیا تھا؟ مجھے یہ بتا دیں صرف, گولیاں کس طرح سے ماری جاتی ہیں. اور کہا ہم نے آرڈر دے دیا ہے شوٹ ایٹ سائٹ, اور شوٹ ایٹ سائٹ کا آرڈر صرف اس صورت میں ہوتا ہے جب کوئی باہر کی جو ہے ریاست نے کوئی حملہ کیا ہو آپ پر, یا تخریب کاروں نے آ کر, دہشت گردوں نے آ کر جو ہے بلوا کیا ہو. تو نہ تو دہشت گرد تھے, نہ ہی یہ باہر کی کوئی جو مودی کی سرکار نے آ کر آپ پر کشمیر کی چڑھائی کی تھی, نہ ہی نتن یاہو کی یہ فوج تھی جس نے آ کر فلسطینیوں پر چڑھائی کی تھی, یا بیروت پر یا حماس پر اٹیک کیا تھا. یہ پاکستانی نہتے تھے, اور پاکستانی نہتوں پر گولی مارنے کا اختیار مجھے بتا دیں, کوئی قانون بتا دیں, کوئی ضابطہ بتا دیں, کوئی آئینی شک بتا دیں. آپ بنیاد پر تو جاتی نہیں ہیں. اب چلے فگرز پر آپ ڈیفر کر رہی ہیں. میں آپ کو بتاؤں, پیمز پر انہوں نے قبضہ کر لیا. ہماری جو ہے لوگ جب لاشیں لینے گئے ہمیں فہرستیں دی گئیں, پہلے 53 کی ایک فہرست تھی اور اس کے بعد دوسری فہرست بھی تھی, اور بہت سارے مضروب یہ کہتے تھے ہمارا نام نہ لکھیں کیونکہ یہ فسطائیت کی جو انتہا ہو چکی ہے ہمارے اوپر, دہشت گردی کے الٹا کیسز ہوں گے. میرے پاس لوگ آئے تھے, میرے گھر کے قریب کے ہمسائے آئے کہ لاش ہم دیکھ کر آئے جس پر گولیاں لگی ہوئی تھیں, آج گئے ہیں تو وہ کہتے ہیں کون سی لاش اور کون سی گولیاں. آج وہ دے, اور انہیں 3 دن کے بعد دی, اور ان سے لکھوا لیا گیا کہ یہ ایکسیڈنٹ میں مارا گیا ہے. آپ بتائیں کہ کنٹینر سے اگر ایک شخص دعا مانگ رہا ہے اور اسے ٹھڈے مار کے اور کنٹینر سے گرایا گیا ہے اور اس کی موت واقع ہوئی ہے, دنیا ساری نے دکھایا ہے, صرف آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے, پی ٹی وی کو نظر نہیں آ رہا, یا یہ جو ہے سارے ظفر موج جو جتنے کریں, دیکھیں اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے. آپ دیکھیں کہ جس نے بھٹو کو شہید کیا تھا, مولوی مشتاق کی
लाश को मक्खियों ने खाया था, और उस जज का जो ज़ियाउल हक का हशर हुआ था, उसकी लाश आसमान में बिखर गई थी, उसकी हड्डी बोटी तक नहीं मिली है। डरे खुदा के खौफ से, जब इनका भी ये हाल होगा, अल्लाह ताला ने इंतकाम। खोसा साहब, आपका पॉइंट आ गया, आप बेसिक्स की बात करें, मैं बेसिक सवाल के ऊपर भी आऊंगी, लेकिन वही ना, आपने बिल्कुल सही भांपा है कि मैं अभी फंस गई हूं जरा नंबर के ऊपर। मेरे साथ रहिए सर, थोड़ा सा पेशेंस। नासिर भट्ट साहब, ये इन्होंने जो आपको डराया है खोसा साहब ने, आप डरे हैं कि नहीं डरे? आपको आपका मुस्तकबिल नजर आ रहा है कि नहीं आ रहा? नंबर 1। नंबर 2 सर, खोसा साहब इज स्टिल एडमेंट कि 278 है। गौहर खान साहब ने आज हम सबको, मुझ समेत तमाम टीवी चैनल्स को 12 का फिगर दिया है। हुकूमत क्या नंबर देती है? कितना बंदा जो है वो मारा गया था 24 और 26 के दरमियान? आप अपना नंबर बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सरदार लतीफ खोसा साहब की बातें सुन के, तो मैं ये एक अच्छी भली पीपल्स पार्टी जो भी थी, सियासी जमात की थे, उसमें के ये कारकुन थे, इनकी बड़ी जान पहचान थी, ये गवर्नर भी रहे। मुझे नहीं उम्मीद कि ये इस तरह फिर दोबारा झूठ ही बोलेंगे, क्योंकि ये इनका कसूर नहीं है। इमरान नियाजी कहता है मेरे करीब वो बंदा है जो ज्यादा झूठ बोलेगा, और वो खुद झूठ बोलता है। 278 किधर, एक आज तो इमरान खान ने बिल्कुल अपनी वो पुरानी बात दोहरा दी। उसने कहा मैं फोन करता हूँ, ये इन बंदों की बात मैं मानता ही नहीं, ये इन्होंने झूठ बोला है। जब आपका पार्टी का चेयरमैन कह रहा है कि मेरे बंदे झूठ बोल रहे हैं, पीछे क्या रहता है? लेकिन खोसा साहब प्लीज, ये अदालत में भी मुझे पता है कि वहाँ जब आप कोई भी चीज गवाही देते हैं तो झूठ बोल के उसको सच्चा साबित करना पड़ता है। इतना झूठ नहीं चलता, ज्यादा देर नहीं चलता। वो किधर है लोग? ये अमन पसंद लोग थे। आपने अभी कहा कि आप तो सच बता देना कि नंबर कितना है। मैं अभी नंबर का इंतजार कर रही हूँ, आगे भी मैंने प्रोग्राम में बढ़ना है। सर मुझे नंबर दें। मेरी बात सर वैसे मैं बताऊं, बट साहब आप मेरे बड़े भाइयों की तरह हैं, इतना पुराना ताल्लुक है आपसे सीधी बात के प्लेटफॉर्म के जरिए, प्लस आप सेनेटर हैं और इतनी अच्छी नुमाइंदगी करते हैं अपनी पार्टी की सर। लेकिन ऑनेस्टली स्पीकिंग, अगर एक बंदा भी है ना सर, तो वो भी गलत है, वो भी नहीं होना चाहिए। बट फिर भी आप मुझे सच बताइए, और लाइव टीवी के ऊपर आप जो लतीफ खोसा साहब जो नंबर क्लेम कर रहे हैं, आप उसको निगेट करें अपना सच बता करके, कितने बंदे थे सर जो मारे? मैं कहता हूँ कि मुझे आप बताएं कि जब किसी का बच्चा या बेटा या भाई या खामन जब वो गुमशुदा हो जाता है तो उसके वारिसान आते हैं, टीवी पे आते हैं, सोशल मीडिया पे आते हैं। मुझे एक बताएं, कोई वारिस किसी का आया हो, कोई आया हो जिसने कहा जी मेरा बच्चा मुझे नहीं मिला अभी तक, पता नहीं वो किधर चला गया? ये सब झूठ बोल रहे हैं, कोई लाश नहीं। हाँ ये बता दें कि जो हमारे 3 रेंजर्स वाले जो शहीद हुए हैं, पुलिस वाला शहीद हुआ है, उसको किसने किया है? आप मुझे बताएं। आपके जो साथ पकड़े गए लोग, अफगानी पकड़े गए 62 कौन? आप मुझे बताएं, आपके साथ जब एक बात होगी कि आपने संगजानी में ठहरना है, इमरान खान ने कहा कि वहां जाके एहतजाज करें, आपका जो इरादा था, बुशरा बीबी जिस काम के लिए आई, एक बंदा भी अगर गया तो वो बहुत बड़ा, मैं कहता हूँ जी कि मुझे उनसे ज्यादा हमदर्दी है अगर कोई सियासी कारकुन शहीद हुआ है। लेकिन आप मुझे बताएं, इन्होंने आज तक किसी बंदे का नाम उसके वाली वारिस को बताए? यानी कि हुकूमत को लगता है कि कोई नहीं है। मुझे आ गया बट साहब, मुझे आपका पॉइंट मिल गया। मैं शर्मिला को शामिल कर। शर्मिला, ये हुकूमत आपकी फुल टाइम सपोर्ट से चल रही है। आपने हुकूमत से पूछा है कि कितने बंदे हैं? मतलब खोसा साहब के साथ आपकी पार्टी का इतना पुराना ताल्लुक है, एंड ऑफ कोर्स पीटीआई के साथ भी आप उनके साथ एक अच्छा एक वर्किंग रिलेशन शेयर करते हैं। आपके लिए कंसर्निंग तो होगा कि कहां 278, कहां 12, क्योंकि अता तारड़ हो या नून लीग हो, वो तो कह रही है एक भी कैजुअलिटी नहीं है। डिड यू आस्क देम? जी शुक्रिया बीनश। देखिए जी, पहली बात तो ये है कि हमने बेशक हुकूमत को हुकूमत साजी करने के हवाले से अपने कीमती वोट ज़रूर दिए हैं, लेकिन जहाँ तक हुकूमत चलाना, मामलात को देखना, बिलखुसूस दिस इज प्योरली द वर्क ऑफ द प्रेजेंट गवर्नमेंट। उसमें हमारा लेना देना नहीं है, ना हम काबीना का हिस्सा हैं और ना हम किसी किस्म की कोई वजारत या एडमिनिस्ट्रेशन कुछ चला रहे हैं। हमारे लिए सबसे ज्यादा कंसर्निंग इशू बीनिश ये है, जो चेयरमैन साहब ने अपनी स्पीच में भी कल कहा, कि खैबर पख्तूनख्वा के जो हालात हैं और करम में जो हालात हैं, जो लाशें उठी हैं, वो हमारे लिए बहुत कंसर्निंग है कि खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट जो है वो डिसफंक्शनल है। तमाम जो वसाइल हैं, तमाम सिक्योरिटी के जो मामलात हैं, जो रिसोर्सेज हैं, वो धरने में इस्तेमाल किए जा रहे हैं।
اور خیبر پختونخوا کی عوام جو ہے وہ پس رہی ہے، مر رہی ہے، لاشیں اٹھ رہی ہیں اور کوئی وہاں پر سننے کو تیار نہیں ہے. دس از a cause of great concern for us. یہ جو دھرنے دینا، اپنے لیڈر کو چھڑانا، پھر وہ چھڑاتے چھڑاتے یہ کہہ کے کہ جناب ہم تو یہاں سے اٹھ کے ہی نہیں جائیں گے جب تک ہم نے چھڑایا نہیں، پھر بھاگ جانا، یہ 2-4 دفعہ یہ کر چکے ہیں. اس میں یہ ضرور ایک چیز ہے کہ انہوں نے کیپٹل کو مفلوج کر دیا، نقصان ہوا، اربوں روپے کا نقصان ہوا، اور جو بیچارے ان کے کارکنان ہیں وہ پس جاتے ہیں کیونکہ لیڈر تو بھاگ جاتے ہیں، کارکنان پس جاتے ہیں. اب جو یہ کلیم کر رہے ہیں انفارچونیٹلی، مجھے نہیں پتا کہ ان کی اس میں کتنی صداقت ہے. آپ کو یاد ہوگا 18 اکتوبر میں جب بم دھماکہ ہوا تھا، اگلے دن بی بی شہید صاحبہ جو تھیں وہ اسپتالوں میں زخمیوں سے ملنے گئی تھی. کیا ان کی کوئی لیڈر یا بشرا بی بی یا گنڈاپور صاحب کسی سے اسپتال میں ملنے گئے؟ کیونکہ دیکھیں نا، اگر خدا نہ خاصہ جو یہ کلیم کریں اتنی لاشیں ہیں تو یہ لاشیں کہیں چھپ تو سکتی نہیں نا، زخمی کہیں چھپ تو نہیں سکتے. یہ تو وہ زمانہ ہی نہیں ہے کہ جی آپ اتنی لاشیں چھپا دیں. ایک آدھ لاش تو چھپا سکتے ہیں لیکن 270 خدا نہ خاصہ لاشیں نہیں چھپا سکتے. چلیں، اور اگر حکومت کلیم کرتی ہے 12 تو 12 سے بھی کوئی ملنے گیا ہے؟ کسی نے ان کی عیادت کری ہے؟ کوئی ان کی تیمارداری، کوئی ان کی؟ شرمیلا سوری آئی نیڈ ٹو گیو یو فیکٹ چیک. حکومت نے نہیں کہا 12، حکومت تو کہہ رہی ہے کوئی بھی کیجویلٹی نہیں ہے. جو 12 کا نمبر ہے یہ گوہر خان صاحب نہیں دیا ہے، یہ پی ٹی آئی نہیں دیا ہے کہ 12 ہیں. جی اب آپ مکمل کریں. خان صاحب دے رہے ہیں 12 یا کوئی. مجھے تو میں حیران ہوں کہ اتنی سارے نمبرز کی یہ بات کر رہے ہیں. چلے کسی ایک کے پاس یہ گئے ہیں، کسی بھی ایک کے پاس، مجھے نہیں پتا، لیکن ہمارے لیے، میرے چیئرمین کے لیے اور ہم سب کے لیے یہ انتہائی تشویشناک بات ہے کہ جو اس وقت خرم میں ہو رہا ہے، خیبر پختونخوا میں جو لاشیں گر رہی ہیں. کیا کوئی ہے ان کی سنوائی کرنے والا؟ کوئی ہے جو ان کی طرف دیکھے، ان معاملات کو سنبھالے، کوئی سیکیورٹی کے معاملات بہتر کرے؟ یا سارے کے سارے ریسورسز جو کے پی کے گورنمنٹ کے پاس ہیں وہ اسلام آباد کو مفلوج کرنے میں استعمال کیے جائیں گے اور جاتے رہیں اور جاتے رہیں گے؟ یہ کب تک چلے گا یہ سلسلہ؟ خوزہ صاحب کب تک چلے گا یہ سلسلہ؟ بڑے ویلڈ پوائنٹ شرمیلا نے اٹھائے ہیں. ایک طرف اگر آپ اسلام آباد ڈی چوک کی اپیرنٹلی سو کالڈ لاشوں کی بات کرتے ہیں تو دوسری طرف کروم ایجنسی کی بھی لاشیں ہیں. دس از گیٹنگ ویری سیریس، دس پروگرام از آلسو گیٹنگ ویری سیریس. خوزہ صاحب بڑے ویلڈ پوائنٹ شرمیلا نے اٹھائے ہیں. ایک طرف اگر آپ اسلام آباد کے لیے جس طرح سے 24 سے 26 نومبر تک یہاں ہوا ہے، فسطائیت کی انتہا ہے. باتیں کرنا بڑا آسان ہے. میں یہاں موجود تھا، حامد میر نے مجھے خود کہا کہ انہوں نے کہا کہ جناب دفتر بند کرو اور نکلو یہاں سے. اور جب میں باہر نکلا ہوں تو سنائپر، ساری بلڈنگز پر سنائپرز تھے، اور اس کے بعد جو ہے یہ ساری لائٹیں گل کر دی گئیں، اور اس کے بعد جو آنسو گیس کی جو برسات کی گئی ہے وہ بادل ہی بادل تھے. اور اس کے بعد جب گولیاں چلی ہیں تو پھر اس کے بعد جو ہے چراغوں میں روشنی نہ رہی، اور اس کے بعد جو بھگدڑ مچی ہے، چیخو پکار، آہوزاری ہوئی ہے، خون میں لت پت لاشیں جو ہوئی ہیں. اور جس طریقے سے لوگ کوئی پم میں اٹھا کے لے گیا، کوئی جو ہے اس میں اٹھا کے لے گیا، دوسرے ہاسپٹل میں لے کر گیا ہے، جس طریقے سے ان کا پھر جو ہے 12 باڈیز دے دی گئیں جو ہم نے تدفین کی ہے. ان کی اطلاع کے لیے ہم نے وہاں جا کے ان کو جو ہے جنازے میں بھی شامل ہوئے ہیں، کفن دفن بھی ان کے ارینج کیے ہیں. لیکن اس کے بعد جو ہے دونوں ہسپتالوں پر، پیمز پر بھی اور دوسرے پر بھی جو ہے قبضہ ہو گیا. اور قبضہ ہونے کے بعد جب ڈاکٹرز نے کہا کہ جناب یہ جو ہے سوری، ہم تو ڈاکٹرز کو بھی اندر نہیں جانے دیا گیا، لاشیں اوپر چھتوں پر جو ہے ٹرانسفر کر دی گئی، پولی کلینک کے بھی اور پیمز کے بھی. اور اس کے بعد آپ کا کیا خیال ہے کوئی جا سکتا تھا؟ کوئی جا سکتا تھا؟ جو جاتا تھا اس کو گرفتار کر لیا جاتا تھا. ایک ایسی خوف کی فضا تھی. گاڑیاں سینکڑوں کی تعداد میں جو بیچارے مر گئے، ان کی گاڑیاں ایک پوائنٹ سر ایک پوائنٹ گاڑیاں کو چھوڑ کے جاتا ہے. مجھے بتائیں، کروڑوں روپے کی گاڑیاں کو چھوڑ کے جاتا ہے. وہ گاڑیاں بھی ابھی تک انہی کے قبضے میں ہیں. مر گئے ہیں بیچارے. اگر ایک بھی مرا جس طرح میں نے عرض کیا تو بھی انسانیت کا قتل ہے. یہ خدا رہا ہے، بس خوف نہ کریں پاکستان کو. مجھے الاؤ کریں، میں آپ سے ایک چیز پوچھنا چاہتی ہوں، اور یہ چیز اس وقت کرنٹلی کھوسا صاحب اگر میں کسی سے پوچھ سکتی ہوں نا تو وہ آپ ہی ہیں.
71 के सानहे से डरे जब ये कहते थे उस वक्त की एस्टेब्लिशमेंट कि वी वांट द सॉइल ऑफ बंगाल माइनस द बंगालीज, ये कीड़े मकोड़े हैं, वी विल थ्रो देम इन द बे ऑफ बंगाल। और हमने जो है फिर क्या किया, आधा पाकिस्तान टूटा और हमने ये सर ये पॉइंट आ रहा है, ये पॉइंट मैं समझ रही हूँ सर, ये तल्ख हकीकतें हैं, लेकिन खोसा साहब मुझे अलाउ करें, आई थिंक सो ही इज नॉट एबल टू हियर मी। खोसा साहब आपको मेरी आवाज आ रही है सर? शिकस्त थी, आप नहीं सुनेंगी, मुझे पता है आप नहीं सुनेंगी। सर मैं आपसे ऐड करना चाहती हूँ। अब फिर नहीं सर मैं आपसे सवाल करना चाहती हूँ, मैं सुन रही हूँ आपको, मैं आपसे सवाल, सर मैं ये सवाल सिर्फ आपसे कर सकती हूँ। इस वक्त पीटीआई में मतलब ये 24 से लेकर के 26 के दरमियान मेरे पास हुमायूं मेमन साहब आए, अहमद अवैस साहब आए, लालचंद मल्ली साहब, जितनी भी पीटीआई मेरे पास आई सर, मैं ये सवाल सिर्फ आपके लिए एप्ट है और इसलिए मैं आपसे पूछना चाहूंगी क्योंकि आपने मोहतरमा शहीद बेनजीर भुट्टो साहिबा की लीडरशिप के साथ काम किया है सर, क्या जो लीडर्स होते हैं जिन्होंने इनकलाब लाना होता है वो क्या स्नाइपर्स, गोलियां, अंधेरे, बत्तियां बुझने इनसे डर जाते हैं? क्या मोहतरमा शहीद बेनजीर भुट्टो साहिबा को ये कहा नहीं गया था उनके पाकिस्तान आने से पहले, परवेज मुशर्रफ साहब ने उनको कहा था कि डोंट कम टू पाकिस्तान, आपकी जिंदगी को खतरा है, लेकिन वो फिर भी आई। जब वो आई पाकिस्तान, ऑब्वियसली धमाका हुआ, उसके बावजूद भी उन्होंने अपनी पब्लिक अपीयरेंसेस बंद नहीं की थी। माय क्वेश्चन इज, द बेसिक क्वेश्चन इज खोसा साहब, कि आप लोग भागे क्यों? नो मैटर व्हाट, क्या हालात थे, आप लोग बैठे रहते, भागे क्यों? क्या बात है दिनेश, आओ जरा, गोलियों में मैं मौजूद था जब ये सारा कुछ हुआ है। उस वक्त जब इन्होंने बत्तियां बंद की और फिर जो आंसू गैस और टीयर गैस, यकीन करें तौलिया गीला करके सांस लेना दुश्वार हो रहा था। और जब गोलियां चली हैं, और जाहिर है कि गोलियां जब छलनी करती हुई जाती हैं, कोई बंदा ठहरता नहीं है। आप कहते हैं कि वहां खड़े होकर गोलियां खाते रहते, शर्म उनको नहीं आती जिन्होंने गोलियां मारी हैं। आप उनसे नहीं पूछते जिन्होंने आधा वतन तोड़ दिया लेकिन जो है किसी की जो है सुनवाई नहीं की है। आप अब वतन को तोड़ने चले जा रहे हैं। आपका एक सूबा जो है मिसिंग पर्सन से आओ बका में कर रहा है। अख्तर मैंगल को जब हम मनाने गए तो उसने कहा खोसा साहब आप पंजाब के बलोच हैं। खोसा साहब आपने तो ये भी प्रिडिक्ट किया था कि नवंबर से कहीं पहले कि नवंबर में जो बानी पीटीआई है ना वो जेल से बाहर हो जाएंगे और 2-3 तारीख को आप देखेंगे कि जी ट्रंप आ जाएगा, तो लिहाजा नवंबर में आसानियां हो जाएंगी। तो सर अब तो दिसंबर आ गया, क्या हुआ? आ गए थे। अगर ये इन्होंने जब कहा, देखें किस बात पर सिर्फ हुआ है, इन्होंने कहा कि हम इसको छोड़ते हैं, हम थक गए हैं। एस्टेब्लिशमेंट ने कहा कि ठीक है, 1 से 4 तक लेकर, और फिर इन्होंने जेट प्रोवाइड किया पिशावर से। बैरिस्टर सैफ को हमने जो है इधर लेकर आए, उसने कहा मैं अकेला नहीं जाता। फिर बैरिस्टर गोहल साथ गए। 8 बजे सुबह जो है अडयाला जेल को खुलवाया गया। ये जो है इमरान खान से मुलाकात हुई, 2 घंटे मुलाकात होती रही और उसके बाद इन्होंने कहा कि ठीक है, शर्त सिर्फ यहां तक रुकी कि हमने कहा था कि पहले इसको छोड़े ताकि इमरान खान खुद आकर 24 को अपना जो है ऐलान करके जो है लाया है अमल अपना बाकी का बताएंगे कि टेबल पर होगा, पहले रिलीज करें। ये कहते थे कि हफ्ते के बाद हम जो है इसको रिलीज करेंगे। फिर इन्होंने कहा कि जो है आप यहाँ से शिफ्ट कर लें। ये सारी चीजें आपको पता है, ये सारी मीडिया में भी आ चुकी हैं। ये कोई मैं ऐसी हवा में आसमान से बातें नहीं कर रहा हूँ। तो ये तकरीबन सेटल हो चुका था, क्रेडिबिलिटी गैप था। लेकिन मुझे बताएं गोलियां मारने की किसने इजाजत दी थी? मैंने जब कहा था नवंबर में रिलीज होगा, आज भी मैं उस पर स्टैंड करता हूँ। आज भी अगर ये गोलियां ना चलाते तो जितना मर्जी आंसू गैस भेजते, जितना मर्जी ये जो है पानी के पॉइंट इज वेल टेकन। मुझे हार्ट ब्रेक का कहा जा रहा है, प्लीज कोऑपरेट। बस आपने बजोर ताकत छुड़वाना था, पॉइंट आपका आ गया है, लेकिन मुझे एक ब्रेक लेने दे प्लीज। लेट्स टेक अ ब्रेक और डिस्कशन को हम दोबारा रिज्यूम करेंगे। जब भी पाकिस्तान मुआशी तौर पर मुस्तहकम होने लगता है, महंगाई कम होने लगती है, नए इक्तिसादी मुआहिदों के लिए किसी मुल्क का सरबराह पाकिस्तान आता है, तो चंद शरपसंद सियासी लिबादे ओढ़कर इस्लामाबाद पर हमला आवर हो जाते हैं। पुलिस रेंजर्स पर घात लगाकर हमले करते हैं और ड्यूटी पर मामूर जवानों को शहीद कर देते हैं। ये इंतशारी टोला पहली दफा रियासत पर हमलावर नहीं हुआ, बल्कि ये बार बार न सिर्फ रियासत बल्कि रियासती इदारों पर हमला आवर होते हैं। 9 मई को भी इसी इंतशारी टोले ने पाक फौज की तंसीबात पर हमले किए और हमारे अजीम शोहदा की यादगारों तक को निशाना बना डाला। याद रहे,
ऐसी मारधाड़ और जिलाओ घिराव से रियासत को अरबों रुपए का यौमिया नुकसान और स्टॉक एक्सचेंज में सरमायाकारों के सैकड़ों अरब रुपए डूब जाते हैं। रियासत ने हर दर्जा तहम्मुल और बर्दाश्त का मुजाहिरा करने के बाद इन जत्था बरदारों के खिलाफ न सिर्फ कामयाब ऑपरेशन किया बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह किसी शहरी के जानी नुकसान के बगैर इस्लामाबाद को फसादियों से खाली करवाया। सियासत के नाम पर दहशतगर्दी हरगिज नहीं। अस्सलाम वालेकुम जी। ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। वेरी मच इन कॉन्वर्सेशन विद सरदार लतीफ़ खोसा साहब, शर्मिला फारूकी साहिबा एंड नासिर भट्ट साहब। नासिर भट्ट साहब, हमें वज़ीर इत्तलात ने आकर इत्तला दी कि जो मुराद सईद साहब है ना, वो 24 नवंबर को ऑन ड्यूटी थे और ड्यूटी ये थी कि जी कोई प्रॉपर अस्करी विंग था जो कि उनके अंडर काम कर रहा था। सिर्फ इत्तला ही देना था आप लोगों ने कि आप लोगों ने कुछ किया भी? क्योंकि मेरे लिए सर ये बहुत अलार्मिंग है कि मुराद सईद साहब आए डी चौक पे, तमाम तर अपनी ड्यूटी पूरी की और उसके बाद भाग भी गए और आपने उनको भागने भी दिया, फिर से आपने उनको जाने दिया। आपने पकड़ा क्यों नहीं? देखें, पहले तो मैं सरदार लतीफ साहब की बातों का जवाब दे दूं। क्या किस रवानी से झूठ बोला जाता है? आप मुझे बताएं, अल्लाह ना करे कोई बंदा शहीद हुआ, उसके वाली वारिस किधर गए हैं? आप कौन उसके घर गया है, जाके अफसोस किया है? और आप इस तरह रवानी से कह रहे हैं जी गोलियां चल गई हैं। आपने ये क्यों नहीं अफसोस किया कि वो 3 जो रेंजर वाले शहीद हुए हैं, पुलिस वाले शहीद हुए हैं, उनको किसने मारा है? जो पुलिस वाले जख्मी हुए हैं उनको किसने मारा है? वो जो आंसू गैस फेंक रहे थे, जो गंडापुर अपने साथ सरकारी मिसाइल यूज करके यहाँ ला रहा था, उसकी सीसीटीवी फुटेज में वो पुलिस वालों पर वो जो आंसू गैस शेल चला रहे थे, वो कौन लोग थे? जिनसे गन्स पकड़ी की वो कौन थे? आईजी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, 62 अफगानी पकड़े गए, वो कौन थे? आप खुदारा जब तक आप सच नहीं बोलेंगे ना, झूठ आप बोले जितना बोल सकते हैं, लेकिन झूठ ज्यादा देर नहीं चलता। मुझे बताएं वो बंदे किधर है? अल्लाह माफ करे, अगर कोई शहीद हुआ है तो उसके वाली वारिस किधर है? उन्होंने आके टीवी पे, मीडिया पे आके कहा जी हमारा बच्चा ये पड़ा है, शहीद हो गया। तो आप कह रहे हैं जी बंदे आए चले गए, लाशें गायब कर दी। ये अब वो वक्त नहीं है। हाँ, इमरान खान का झूठ बोलना, वो 35 पंक्चर वाला, और उसके बाद कहा जी मैंने सुना था, तो ये झूठ आप बोले। खोसा साहब, आप तो अच्छे बोले, जब आप पीपल्स पार्टी में थे तो आप एक जमहूरी कहते हैं कि वर्कर थे, आपने मारे भी खाई। मैं लंदन में था, आप जब आए थे 2007-8 में, आपके सर के ऊपर निशान थे, तो हम लोग कहते थे देखो जी ये है वर्कर, इन्होंने मार खाई है। तो अब आप कम से कम इस इमरान खान ने तो आपको डिसोन कर दिया। उसने कहा ये झूठ बोल रहे हैं सारे, कि किसी ने कहा कुछ नहीं। तो अभी भी आप सच बोल लें और ये मत कहेंगे। और दूसरी बात ये है कि इमरान खान आपने डी चौक में आके घर लेके जाना है। इमरान खान अगर घर जाएगा, अब खुद एक वकील है, बैरिस्टर है, सब कुछ है, उसको तो आप अदालतों से जाके अपनी बेगुनाही साबित करके जेल से छुड़ाएंगे। आज तक मुझे कोई हिस्ट्री में बताएं कि कोई बंदा, एक मॉब आया और वो जेल से बंदा उठा के ले गया। सियासी जो होते हैं, जमहूरी लोग होते हैं, वो इस तरह की बात नहीं करते आपके कि इमरान खान बेगुनाह है। हम अदालत में जाके अपनी बेगुनाही उसकी साबित करेंगे और अदालत उसको छोड़ देगी। अभी 190 मिलियन उसको हमने कहा करें भी, और वो पिंकी क्या उसका नाम था, फराग होगी, वो जो पंजाब का 4 साल, वो हमने कहा था करें। आप डी चौक में आके जबरदस्ती, बुशरा बीबी ने कहा लेके जाऊंगी मैं इमरान खान को, मैं यहाँ से नहीं उठती, और फिर खुद दोनों भाग गए। तो खुदारा ये जब आप झूठ बोलते रहेंगे तो ये इस तरह नहीं चलेगा। सच्ची बात करें कि हमसे गलती हुई, हमने झूठ बोला। 9 मई की अगर इमरान खान कौन से माफी मांग लेता है। अलाउ मी टू से, मैं आपको बताऊं क्यों प्रॉब्लम आ रही है। ये इसलिए प्रॉब्लम आ रही है और इसलिए पीटीआई को ये बात बार बार बोलनी पड़ रही है और उनका बयानिया जो है वो आगे बढ़ रहा है। उसकी वजह ये है कि आप ना उस दिन बुशरा बीबी को अरेस्ट कर सके, ना आप उस दिन अली अमीन गंडापुर के खिलाफ कोई हालांकि ना काबिल जमानत वारंट थे। और मुराद सईद कैसे चलेगा, मुझे इसका तो जवाब दे देना। आपको तो शो पे शो मिलेगा पीटीआई के साथ अपना कैथारसिस करने का। सर मेरा तो नन्ना सा सवाल है, उसका तो जवाब दे दें कि वो चले कैसे गए। इट्स वेरी अलार्मिंग सर, यू आर इन द गवर्नमेंट, हाउ कैन ही गो? देखिए ना,
یہ دیکھیں ایک وزیر اعلیٰ صوبے کا اگر وفاق میں آگے اس طرح چڑھائی کرتا ہے اور اپنے ساتھ دہشت گردوں کو لاتا ہے، اپنے ساتھ اشتہاری لوگوں کو لاتا ہے، اگر وزیر اعلیٰ تو آپ اس کا ٹریک ریکارڈ دیکھیں، وہ آتا ہے غائب ہو جاتا ہے. اس دفعہ تو اس کو انہوں نے جو اس کے ورکر تھے، جو لوگ تھے، انہوں نے کہا تمہیں جانے نہیں دینا، پیشاب بھی کرنے نہیں جاؤ گے، یہاں سے نکلو گے نہیں. اور وہ ایک جگہ آڈیو میں کہہ رہا ہے کہ یار یہ تو مجھے ٹوائلٹ بھی یوز نہیں کرنے دے رہے تھے. تو آپ لوگوں پہ تو آج وہ آپ کی پارٹی والے اعتماد نہیں کر رہے، کوئی لیڈر نہیں تھا. یہ جھوٹ اب نہیں چلے گا، ان کا یہ فلاپ ہو گیا ہے. جو انہوں نے کہا تھا ہم عمران خان کو لے کے جائیں گے، بھائی عمران خان کو آپ نے عدالت سے اب بے گناہی ثابت کر کے لے جانا ہے. اور مراد سعید یہ آپ کے سامنے ہر چیز آ جائے گی. یہ لوگ اب مجھے بتائیں نا، عمران جو ہے مراد سعید، اس کی آپ آئیڈیو دیکھیں، ویڈیو دیکھیں، اس کے جو بیانات ہیں وہ کرتے ہیں. آپ جب حکومت نے کہا ہے نا تو ہم کو اس کو سامنے لائیں گے، اس کے پروف لائیں گے، عدالت کے سامنے پیش کریں گے کہ یہ مراد سعید اگر گنڈا پور جھوٹ بول کے اپنی باتوں سے پیچھے ہٹ جاتا ہے، کبھی کہتا ہے میں 15 دن بعد جا کے بھی عمران خان کو لے آؤں گا، تو یہ جب تک جھوٹ سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، سچائی سامنے نہیں لائیں گے، سچ نہیں بولیں گے، ان کے ساتھ ایسا ہی ہوگا. جی آپ لوگ کا مطالبہ ہے کہ جی پی ٹی آئی والے جو ہیں وہ سچ بولیں. دیکھتے ہیں آپ کا مطالبہ یہ لوگ پورا کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. شرمیلا صاحبہ، خواجہ آصف صاحب ہی از ویری کلیئر. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی کے پی کے کو پاکستان سے الگ کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، یہ دشمن چاہتے ہیں کہ صوبہ الگ ہو جائے، اور اس کو جو فیسیلیٹیشن دے رہے ہیں نا وہ پاکستان تحریک انصاف دے رہی ہے. کیا پیپلز پارٹی اس سے اگری کرتی ہے؟ اور اگر کرتی ہے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا ایکشن لینا چاہیے ان کے خلاف؟ دیکھیے جی، مجھے نہیں پتا کہ وہ صوبہ الگ کرنا چاہ رہے ہیں کہ نہیں کرنا چاہ رہے. ابھی خواجہ آصف صاحب کا اپنا ایک تجربہ کہہ رہا ہوگا، لیکن ہمیں اس بات پہ ضرور تشویش اور پریشانی ہے کہ اس صوبے میں خون ریزی ہو رہی ہے. اس صوبے کے اندر معصوم لاشیں گر رہی ہیں. اس صوبے کے اندر سیکیورٹی کے نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے. اس صوبے کے اندر حالات خراب ہیں، نہ ہسپتال فنکشنل ہیں، نہ اسکول فنکشنل ہیں. 10 دن بعد تو کرم کے اسکولز کھلے ہیں آج جا کے. تو یہ جو صوبہ جسے کہتے ہیں نا بالکل ہی ڈس فنکشنل ہو گیا ہے. I mean یہ ہمارے لوگ ہیں، ہمارے بھائی ہیں، پاکستان کا ایک اہم صوبہ ہے، حصہ ہے، جو پہلی دہشت گردی کی لپیٹ میں تھا. بڑی مشکلوں سے اس کو دہشت گردی کی لپیٹ سے باہر نکالا تھا، لیکن اس وقت وہ بالکل بے یار و مددگار اس کو چھوڑا ہوا ہے. حالانکہ کہنے کو تو ایک حکومت ہے، ایک وزیر اعلیٰ ہے، کابینہ ہے، لیکن بالکل بے یار و مددگار ہے. ہمیں اس پہ بہت تشویش ہے، کیونکہ اگر یہی حالات رہے اور اگر صوبے کے معاملات ایڈمنسٹریٹیولی نہیں چل پاتے تو پھر کیا ہوگا؟ واٹ از دا آپشن؟ کیا آپشن ہے؟ یہ جو گورنر رول کی باتیں کی جا رہی ہیں، کیا آپشن رہ جائے گا پھر؟ اور وہ بھی حل نہیں ہے نا، وہ کوئی پرماننٹ حل تو نہیں ہے اس کا. وہاں کے لوگوں کو دیکھیے نا، بحیثیت ریاست فیڈریشن کو، فیڈرل گورنمنٹ کو، ہمیں دیکھیں نا، ایک فیڈرل گورنمنٹ اس وقت مضبوط ہوتی ہے جب اس کی جو فیڈریٹنگ یونٹس ہیں، جو صوبے ہیں، وہ مضبوط ہوتے ہیں. ایک باپ کا وہ کردار ادا کرتا ہے فیڈریشن. اگر ایک صوبہ جل رہا ہے، اس میں خون ریزی ہو رہی ہے، اس کے اندر پریشانی ہے، تو یہ مطلب اٹس لائک آپ کا ایک بازو جو ہے وہ تکلیف کے اندر ہے، اس میں سے خون ٹپک رہا ہے، تو کیسے آپ کا جسم صحیح رہے گا؟ اٹس ناٹ پاسبل، یو نو. تو یہ ہم سب کے لیے تشویش ہونا چاہیے، یہ بالخصوص ان لوگوں کے لیے، عمران خان کے لیے، جو جیل میں، جن کی حکومت ہے اس صوبے کے اندر. مطلب اس میں تو کوئی بات ہی نہیں کرتا ہے. ابھی کھوسا صاحب بیٹھے، اتنے سینئر سیاستدان ہیں، میرے لیے بڑے قابل احترام ہیں، لیکن میں چاہوں گی کہ کھوسا صاحب اس کے اوپر بھی کوئی روشنی ڈالیں کہ کس طریقے سے، یا وہ جا کے سمجھائیں عمران خان کو جیل کے اندر، یا کوئی تو مطلب اس صوبے کو چلاؤ تو صحیح، اس صوبے کے اندر معاملات تو ٹھیک کریں نا یار. آپ بات کرتے ہیں کہ جی ہم نیا پاکستان بنائیں گے، تو آپ کے پاس ایک صوبہ ہے، اس کو ایک ایگزامپل تو بنائے نا. not an example which bleeds. I mean that province is bleeding. کھوسا صاحب، آپ سینسٹیوٹی کو گیج کر پا رہے ہیں؟ کیونکہ بلاول بھٹو ہوں یا ان کی آگے سے نمائندہ شرمیلا فاروقی ہوں، یا کوئی بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا نمائندہ ہو جو بلاول بھٹو اور ان کی پارٹی کو ریپرزینٹ کرا ہے، لگاتار سر میرے شوز پہ ایڈمنٹ ہے کہ یہ جو خیبر پختونخوا کے جو حالات ہیں یہ ان سے بالکل خوش نہیں. اور سر یہ کنسرن آپ کے لیے، میرے لیے، ہم سب کے لیے ایکولی ہونا چاہیے. آپ ایک طرف وفاق پر تو چڑھائی کی بات کرتے ہیں، کھوسا پر اپنے صوبے کو تو صحیح کریں، یہ تو بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے سر. دیکھیں ایک بات تو یہ ہے کہ یہ جھوٹ مجھے جھوٹا کہنے سے، دیکھیں میں نے تو کبھی شائستگی کے دامن کو جو ہے وہ ہاتھ سے کبھی نہیں جانے دیا ہے. ذرا محتاط ہو کے بات کیا کیجئے گا، خدا را پرسنل مت ہو.
میں آپ کو فیکٹس کے بنیاد پر جو بات کرتا ہوں، اب تو میں نالج کے یا میرے جو اطلاع اور علم میں آتی ہیں، ہم ان کی مقتولین کے جو ورثاء کے ساتھ بھی گئے ہیں. اب یہاں جو جاتا ہے اس کو گرفتار کر لیتے ہیں. فسطائیت کی انتہا ہے اس وقت. اگر کوئی اپنی مضروبی لے کر جائے گا اس کو بھی گرفتار کر لیں گے. اور دہشت گردی کے پرچے آج بھی جو ہے ایک ہمارے 52 جو ہے ایم این ایز کے خلاف پرچے درج کیے ہیں، 52 ایم این ایز کے خلاف پرچے. تو مجھے بتائیں اس فسطائیت میں، اور کہتے ہیں کہ جی وسائل سارے جو ہے ادھر لے کے آتا ہے. ڈرے جس دن سے صوبہ جو ہے چڑھائی کی اور اپنا مسلح ہو کر آیا، ڈرے پھر یہ لاشیں نہیں ہوں گی، پھر لاشیں ہی لاشیں ہوں گی. پھر یہ ڈرے اس بات سے. ابھی تو ہم پرامن طریقے سے، کیونکہ گنڈا پور نے کہہ دیا کہ عمران کو، اب میں کہوں گا کہ مت کہے کہ پرامن رہیں، مرزا صاحب کیونکہ اگر ان کو پتا چل گیا کہ آپ مسلح چڑھائی کرنے والے ہیں تو یہ گورنر راج لگا دیں گے. گورنر رول کی باتیں چل رہی ہیں، آپ میرے سے زیادہ ویل کنیکٹڈ ہیں. پھر آپ کیا کریں گے کھوسا صاحب؟ جلدی کر لیں پھر، تاکہ پاکستان کو انہوں نے توڑنے پر تلے ہی ہوئے ہیں. جس طرح ایسٹ پاکستان توڑا ہے تو یہ بھی توڑ لیں. یہ شوق بھی انہی کے خاصے میں آئے گا. دیکھیں یہ گلو بٹوں کی حکومت ہے. انہوں نے ماڈل ٹاؤن کے سانے میں جس طرح سے عورتوں کے حاملہ عورتوں کے منہ میں گولیاں ماری تھی، آج تک کسی نے پوچھا ہے؟ کتنا بڑا سانحہ انہوں نے کیا تھا، دہرایا ہے. اب بھی انہوں نے گاڑیوں کے اسی طرح کیے ہیں. میں حیران ہوتا ہوں یہ بات کرتے ہیں. ذرا جا کے تو دیکھیں آپ کس طریقے سے جو ہے پی ٹی آئی کے کارکنوں کو پکڑا جاتا ہے، کس طریقے سے آپ نام بھی لیتے ہیں تو اٹھا لیتے ہیں. پنجاب میں جو فسطائیت ہو رہی ہے آپ کی سوچ ہے. اور ابھی میں بہت احترام کرتا ہوں شرمیلا فاروقی صاحبہ کا. میں کچھ نہیں کہوں گا ان کے بارے میں، میرے بہت تعلقات رہے ہیں. میں نے آج تک رانی شہید بے نظیر بھٹو کہہ کر بلایا ہے، میں نے بابا شہید ذوالفقار علی بھٹو کہہ کر بلایا ہے. میرے آپ کبھی نہیں سنیں گی کہ میں کوئی ایسی گستاخانہ، کوئی ایسی گھٹیا بات کروں جس سے کسی کی دل آزاری ہو. معاف کیجئے گا، قرم ایجنسی کا ہم نے سیز فائر کروا دیا ہے. وہاں جو ہے وہ ایکسچینج آف ہو گئی ہے. وہ شیعہ سنی انفارچونیٹلی سیکٹیرین وہ جو ہے ایک سٹرائف ہے، اس میں حکومت کا کوئی ایسا تعلق نہیں ہے. اور جو در اندازی ہو رہی ہے، دیکھیں اگر آپ کے سیکٹر کمانڈر سارے ضلعوں میں بریگیڈیئرز، کرنلز، میجرز اور جو ہے حوالدار بیٹھ کر اگر فارم 43 بنائیں گے اور اپنا جو ہے ٹھیک ہے کھوسا صاحب، آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے، لیکن مجھے ایک چیز اور بتانی، بیکاز پروگرام کا وقت کم رہ گیا اور میں چاہتی ہوں کہ آپ اس کا ضرور جواب دیں. علی محمد خان صاحب کی جو آڈیو لیک ہے، آئی ایم شیور آپ نے سنی ہوگی، اس کے اندر وہ کلیئرلی بول رہے ہیں کہ اگر بانی پی ٹی آئی نے منع کیا تھا کہ ڈی چوک نہیں جانا تو پھر بشرا بی بی نے کیوں احکامات دیے؟ سر آپ کو اس کے اوپر ریزرویشنز ہیں؟ جی میں دیکھیں، میں پشاور میں بھی بشرا بی بی کے ساتھ میں نے جو ہے گشت و شنید کی، محترم عمران خان صاحب سے بھی ہوئی. مجھے سارا اندر کا بھی پتہ ہے. ان کا کوئی ایسی چیز نہیں ہوئی ہے کہ کھوسا صاحب کس نے دیا تھا؟ کس کا ڈی چوک پہ جانے کا آرڈر کس نے دیا تھا؟ یہ عمران خان صاحب کا ہی کا پہلے تھا. انہوں نے کہا، پھر کہا کہ اسلام آباد. دیکھیں بات کیا ہوئی، بات میں اب آپ کو بتا دیتا ہوں. بات یہ ہوئی، سنجانی انہوں نے کہا کہ ایک پروپوزل آئی گورنمنٹ کی یعنی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آئی کہ وہاں چلے جائیں آپ ڈی چوک کی بجائے. ٹھیک ہے، اور جب تک آپ کے عمران خان صاحب کو ہم مخلصی دیتے ہیں، بے شک آپ وہاں تک بیٹھے رہیں، آپ کو اجازت مل جاتی ہے. یہ بات جب آئی تو بشرا بی بی نے کہا کہ پھر اگر بیرسٹر گوہر کی بات کروا سکتے ہیں اور بیرسٹر سیف کی بات کروا سکتے ہیں خان صاحب کے ساتھ، تو میری بھی بات کروا دیں، کیونکہ مجھے عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ یہ اس طرح کے پیغامات پھیلائیں گے. آپ نے جب تک میں آپ ڈائریکٹ نہ کہوں تب تک جو ہے آپ نے مؤخر نہیں کرنا، جو ہے اس کو ملتوی نہیں کرنا اس دھرنے کو. یہ آخری دھرنا ہم نے لاسٹ کال، فائنل کال دے دی ہے. تو پھر ان کو کیا قیامت آتی تھی کہ بشرا بی بی سے بات کیوں نہیں کروائی گئی؟ بشرا بی بی سے بات نہ کروانے کا مطلب ہی یہ تھا کہ وہ جو ہے لالی پاپ تھا. کیا بیرسٹر گوہر صاحب، علی محمد خان صاحب جو ہیں، کیا کوئی ڈبل گیم تو نہیں کر رہے کھوسا صاحب؟ کیونکہ پارٹی کے اندر بہت زیادہ ٹوٹ پھوٹ لگ رہی ہے. وہ تو بلکہ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ اناؤنسمنٹ بھی آ کر جو ہے وہ علیمہ خان کو نہیں کرنی چاہیے تھی، وہ گوہر خان صاحب کو کرنی چاہیے تھی. دیر از اے کلیئر ڈیوائڈ ان دی پارٹی. میں نہیں جی، میں پشاور تھا. بی بی بشرا بی بی نے کہا کہ میں پیغامبر اس لیے بن کے آئی ہوں عمران خان صاحب کی، کیونکہ جب قیادت وہاں آئی ہے ہائی کورٹ کا آرڈر لے کر، تو انہوں نے نہ صرف عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کرنے دی بلکہ ان ساروں کو گرفتار کر لیا گیا.
बैरिस्टर गौहर को, इन सारों को गिरफ्तार कर लिया गया। आपको पता ही, आपके टीवी सारे चलाते रहे। इसीलिए मैं आपको जो है पैगाम देने के लिए आया हूं। ना मैं सियासत में थी, ना मैं सियासत में हूं, ना मेरा कोई सियासत में आने का इरादा है। तो बुशरा बीबी को खुदारा मुतनाज़ा मत बनाइए। वो माँ है, इसलिए कि सर, हम तो वो बना ही नहीं रहे ना खोसा साहब। अब आखिरी 30 सेकंड्स रह गया, अब इसमें क्या बात करूं। दिस इज अली मोहम्मद खान की जो ऑडियो लीक हुई है, उसके अंदर अली मोहम्मद खान साहब भी उनको मुतनाज़ा बना रहे हैं, वो इंडोर्स कर रहे हैं कि जी मेरी ऑडियो है, और हाँ हमने क्यों बुशरा बीबी के कहने के ऊपर जो है, जो पार्टी के जो बाकी लोग हैं वो डी चौक पे गए, नहीं जाना चाहिए था जब बानी पीटीआई ने बोला तो। ही इज आप उसे मेकिंग खुदारा मुतनाज़ा। आप उसको डिस्टॉर्ट ना करें। इनकी दबंग जो है ये नारे मारते रहे, डी चौक तक पहुंची। The people of Pakistan, do not underestimate the power of the common man of the people of Pakistan. खुदारा डरें उनसे, क्योंकि उनकी गैज़ो गज़ब से डरें। ये बगैर एस्कॉर्ट के, बगैर गार्ड के, बगैर डालों के ये अपने हलकों में नहीं जा सकते हैं। मैं चैलेंज करता हूं, ये कोई इनमें से वर्दी उतार के या ये ओहदे की अपना जो है नाजायज इस्तेमाल करने के बगैर ये अपने हलके में जाकर दिखा दें, तो आप जो मर्जी मुझे सजा दें, ये इस लायक नहीं है। गंडापुर को मैंने देखा तो वो गंडापुर साहब को तो इतनी गालियां भी पड़ी, बोतलें भी पड़ी, कोई लाते भी मारे थे उनकी गाड़ी को। सर मतलब आपकी तरफ भी यही हालात हैं अगर आप बाकी पॉलिटिशियंस के बारे में बात कर रहे हैं। बट अनफॉर्चुनेटली खोसा साहब, टाइम इज अप। थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। बहुत बहुत शुक्रिया तीनों पैनलिस्ट का साथ देने को मिला। हमारे साथ बनी हुई थी सेनेटर नासिर भट्ट साहब थे। आज के लिए इतना ही। आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। आई विल सी यू ऑल टुमारो। हर वक्त, बार वक्त।